سيد الشهداء سيد الشهداء سيد الشهداء سيد الشهداء سيد الشهداء صحابة نے پکارا آپ کو پیش کرتا ہے سلامی کل زمانہ آپ کو سید الشہداء سید الشہداء یا حمزہ سید الشہداء سید الشہداء آج بھی اس میں مدینہ مل رہا ہے آپ سے آج بھی اذن مدینہ مل رہا ہے آپ سے اللہ اللہ کیا خدا نے اذن بخشا آپ کو اللہ اللہ کیا خدا نے اذن بخشا آپ کو سید الشہداء سید الشہداء یا حمزہ سید الشہداء سید الشہداء آپ ہیں شیر خدا آپ ہی شیر نبی آپ ہیں شیر خدا آپ ہی شیر نبی کس میں جرت سامنے سے مات دیتا آپ کو سید الشہداء سید الشہداء یا سید الشہداء سید الشہداء مصطفیٰ کے ہاتھ سے لے کر جہاں میں بانٹنا مصطفیٰ سے ہاتھ مصطفیٰ کے ہاتھ سے لے کر جہاں میں بانٹنا فائل خیرات کہتے ہیں یوں دنیا آپ کو فائل الخیرات کہتی ہے یوں دنیا آپ کو سید الشہداء سید الشہداء یا حمزہ سید الشہداء سید الشہداء رسول اللہ کے پیارے چچا محترم رسول اللہ کے پیارے چچا محترم ہم نے مولا کی قسم دل سے ہے چاہا آپ کو سید الشہداء سید الشہداء یا حمزہ سید الشہداء سید الشہداء بندہ سوال دل پر اے اجاگر ناش ہے بندہ سوال دل پر اے اجاگر ناش ہے مصطفیٰ نے خود ہی روزے میں اتارا آپ کو مصطفیٰ نے خود ہی روزے میں اتارا آپ کو سید الشہداء سید الشہداء یا حمزہ سید الشہداء سید الشہداء
سیدی سید الشهدا سید الشهدا سید الشهدا سید الشهدا سید الشهدا